सियासी मंजरनामा जो हुआ सो हुआ, वकला किस तरफ जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात हुए, नौमुंतखब इंतज़ामिया ने अब चार्ज ले लिया है। उनकी तरफ से मामलात ये हैं कि पार्लिमान का जो हक है आइन में तरमीम करने का, वो उसको मुकम्मल तौर पर कबूल करते हैं, और जो हारा है ग्रुप और जिनके जनरल सेक्रेटरी तो बने हैं, उनका ख्याल ये था कि वो मैदान को मार के उस तहरीक का हिस्सा बनेंगे जिसके ऊपर पीटीआई ने तकिया किया हुआ था। मियां रऊफ अता साहब, नौमुंतखब सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, हमारे साथ मौजूद हैं। उनका हम शुक्रिया अदा करते हैं और मुबारकबाद भी देते हैं उनको। ओहदा बड़ा अहम है, बड़े नाजुक मोड़ पर उन्होंने ये ओहदा संभाला है। आबिद ज़ुबैरी साहब साबिक सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमें ज्वाइन किया। मियां साहब, पहले मैं आपसे बात का आगाज़ करूँगा। अगर आप हमें ये बताइएगा कि पहले तो ये सादा सा सवाल है, लेकिन इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है, बेहतर समझते हैं कि कहा जा रहा है कि वकला तहरीक चलाएंगे और 26वीं आइनी तरमीम को पलटाने में मददगार रोल अदा करेंगे। मैं आपका व्यू जानना चाहता हूं बतौर नौमुंतखब सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के। मेरा ख्याल इनसे जो पहले भी एक वकला तहरीक चलाई थी, उसके थोड़ा सा मैं माजी की तरफ ले जाना चाहता हूँ आपको। उस तहरीक का क्या नतीजा निकला। पहले तो मैं तहरीक चलाने वाले से ये मुतालबा करूँगा कि पहले आप इस बात पर माफ़ी मांगें कि आपने उस तहरीक के वो फ़वाइद हासिल नहीं कर सके, बल्कि उससे नुकसानात हुए। उसमें अदलिया जो है 128 नंबर पे चली गई। अगर वो वाकई मेरिट की बुनियाद पे अगर अदलिया में तैनातियाँ होती तो शायद अदलिया में बेहतरी आती, लेकिन वो मफादात की बीन चढ़ गई। और ये मौजूदा जो तहरीक है ये तो फ्लाप होगी, क्योंकि इसी झंडे के तहत इन्होंने जगह जगह ये दूसरे हमारे मुखालिफ ग्रुप ने इस तहरीक के लिए कोशिशें की। मुख्तलिफ बार रूम में इन्होंने प्रोग्राम किए जो बुरी तरह फ्लाप हुए। वकला ने इनके एजेंडे को मुस्तरद किया, क्योंकि ये ग्रुप था किसी पार्टी का एजेंडा लेके आगे चल रहा था, तो इसी बुनियाद पे इनकी इस तहरीक को फ्लाप कर दिया गया। जी आबिद साहब, अगर आप ये जो पार्लियामेंट की जो मैं थोड़ा सा जी ये जो 26 जो आइनी तरमीम पास हुई, उससे कबल तमाम सियासी पार्टियों ने मुशावरत करते रही। मुख्तलिफ मौके पर इनकी मुशावरत होती रही, कभी सुबह कभी शाम। उस वक़्त अगर ये जो तहरीक चलाने वाले हैं, ये तो किसी पार्टी के लीडर हैं, इनको चाहिए था इनकी नुमाइंदगी पार्लियामेंट में मौजूद थी, ईवान बाला में भी, ईवान ज़ेरी में भी। ये वहाँ पर अपनी तरामी पेश कर सकते थे कि इससे ये नुकसानात होंगे या इससे कोई इनको फ़र्क पड़ेगा दलिया की आज़ादी पे, तो इनको उस वक्त वहाँ करना चाहिए था। ये मुशावरत में शरीक रहे, और इनके जो वहाँ नुमाइंदगी कर रहे थे, जिस पार्टी की नुमाइंदगी करेंगे, जिनका ये हिस्सा है वहाँ पर, वो टीएडीए भी वहाँ पर वसूल करते रहे। आखिर में जाके उन्होंने बाइकाट कर दिया। अभी तो पार्लियामेंट से पास हो चुकी है, और इसको मेरा ख्याल सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज किसी ने किया है, वहाँ भी मामला सब जुडिस से देखते हैं आगे इसके क्या फ़वाइद होते हैं, क्या इसके समरात निकलते हैं, क्या नुकसानात होते हैं। ये तो भी पास हो चुकी है अभी। जी आबिद साहब, अगर मैं आपका पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहूँ, क्योंकि उम्मीद ये की जा रही थी, सेनेटर हामिद साहब से हमने बात की, उनका ख्याल ये था कि ये इंतखाबात रेफरेंडम हैं 26वीं आइनी तरमीम के हवाले से और वकला तहरीक के हवाले से, तो ज़ाहिर है वहाँ पर उनके ग्रुप को मासवाए एक ओहदे के कामयाबी नहीं हुई। इसके बाद ये मंतरा कि हमने एहतजाज के ज़रिए मामलात पलटाने हैं, इसका क्या मुस्तकबिल है? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं रऊफ अता साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ सदर इलेक्ट होने की। दूसरी बात, इनकी हर बात से मैं इख्तिलाफ़ करता हूँ। इन्होंने बड़ी सिंपल कहा कि जी जो उसके समरात क्या मिले 2007 की जो तहरीक थी, एक मार्शल लॉ, एक जनरल डिक्टेटर के ख़िलाफ़ थी, तो ये कह देना कि उसके समरात नहीं हो, बाद में जाके 128 नंबर, तो हमारी पार्लियामान का क्या हाल है, हमारी हुकूमत का क्या हाल है, वो किस नंबर पे पड़े हुए हैं इंटरनेशनल स्केल में। तो ये सिर्फ जुडिशरी की जो बात करते हैं माज़रत के साथ, ये सही नहीं है। फिर ये कोई रेफरेंडम जो आप देखिए, जो इलेक्शन हुए हैं इस वक्त, और एक सीट नहीं जीती है, हमारे जो सेक्रेटरी जीता है माशाल्लाह से, वो 400 वोट से ज़्यादा से जीते हैं, और हमारे पास 6 सीटें इस वक्त तक मौजूद हैं, लेकिन फाइनल काउंट होना है और कुछ सीटों पर रिकाउंट भी हो सकता है। तो ये कह देना आपका कि एक सीट जीती है, बिल्कुल नहीं। ये रेफरेंडम का इशू नहीं है। देखिए वहाँ क्या था, यहाँ सिंध के अंदर हमने स्वीप किया, बलूचिस्तान जीता, लेकिन इशू ये है कि आप जब आपके पास सरकारी
سارے مشینری آپ کے خلاف کام کر رہی ہے. ساری پارٹیاں متحد ہوں کیونکہ انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دیا آج سوائے ایک پارٹی. اور جو پارٹی جو گروپ جس کو ہمارے صدر صاحب نو منتخب صدر صاحب ریپرزینٹ کرتے ہیں وہ تو ہیڈڈ بائی لا منسٹر صاحب ہیں اور احسن بون صاحب. تو آپ بتائیے کون حکومت اس وقت حکومت کا حصہ ہے؟ پھر ساری جو ساری آفیشیل نوکریاں ہیں ملازمتیں ہیں اس کے اندر، یہ ایڈوکیٹ جنرل آفس، اٹارنی جنرل آفس، یہ وہ ساری ان کے ہاتھ میں ہیں ساری چیزیں. تو پورے اس کے باوجود بھی 6 سیٹیں لے لینا. پچھلے سال 2 سیٹیں تھیں، اس دفعہ 6 سیٹیں. اور اگر وہ آگے رہیں گی یا نہیں رہیں گی وہ تو ریکاؤنٹ میں پتہ لگے کون کس کو کتنی فائنل ملتی ہیں سیٹیں. لیکن یہ کہہ دینا کہ آئینی ترمیم 26 آئینی ترمیم ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اس پہ حملہ ہے جوڈیشری پہ. عدالت میں کیس فائل ہو چکا ہے. اب یہ عدالت کے اوپر ہے کہ وہ ڈیسائیڈ کرے کہ ہم جو بات کر رہے ہیں وہ صحیح ہے. اگر ہم صحیح ہیں تو اس پہ فیصلہ کریں اکارڈنگ کہ یہ جوڈیشری کو دبانے کی تابع کرنے کی کوشش کی اور ایگزیکٹو کا ٹوٹل رول دے دیا گیا جوڈیشل اپوائنٹمنٹس میں. اور ججوں کی کس طرح سے تقسیم اب کل دیکھ رہے ہیں کہ کوئی لا بھی لا رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں پریکٹس اور پروسیجر میں یہ کیا کرتے ہیں، یہ ججوں کو تعداد بڑھانے میں ان کا کیا رول ہے. اب دیکھتے ہیں اس کے بعد ہم ذرا میں میاں رؤوف صاحب کو انوالو کرنا چاہوں گا. عابد صاحب آپ کی اجازت سے ان کا پوائنٹ آف ویو ذرا انتخابات کے حوالے سے جاننا چاہوں گا. جی عابد زبیری صاحب ہمارے سینئر بھی ہیں. میں ان کی خدمت یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے یہ جو الیکشن تھے اس کے کچھ یوم قبل وزیر اعلیٰ کے پی کے نے تقریباً کروڑوں کے حساب سے تمام بار کے لوگوں کو جمع کیا اور کروڑوں کے حساب سے ان کے جو آفس بیرر تھے ان میں تقسیم کی گئی. ایون کچھ رقم جو ہے وہ لاہور میں بھی بھجوائی گئی. یہ میل پریکٹس ان کی طرف سے آئی تھی. اچھا، اور یہ انہوں نے پھر حامد خان صاحب نے جی بالکل بھاولپور میں جی اس میں میں بتاتا ہوں میں اس میں سوائے کراچی اور اس میں کوئٹہ کے آپ ڈیرہ اسماعیل خان دیکھیں واضح اکثریت سے ہم جیتے، بنو سے ہم واضح اکثریت سے جیتے، پشاور سے ہم لوگ جیتے، منگورہ سوات دارالقضاء سے ہم جیتے، ایبٹ آباد کے اسٹیشن سے ہم جیتے، پنڈی اسلام آباد جو بڑا ہے وہاں پر ایک اہم اسٹیشن تھا. وہاں پہ ماشاءاللہ بہت سلجھے ہوئے وکلاء ہیں پورے پاکستان کی نمائندگی کرتے وہاں وکلاء کی جو ممبرشپ ہے انہوں نے ہمیں بہت اکثریت سے وہاں سے بھی ہم نے ون کیا وہاں پہ. تو یہ ایسی باتیں کرنا کہ یہ سرکاری تھے وہ تھے، یہ ہارنے والا آدمی الزامات لگاتا ہے. لیکن انہوں نے کہا جی ہم اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، پتہ نہیں وکلاء تحریک کر دیں گے. تو ہمارے ایک دوست یہاں تبصرہ کر رہے تھے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے حامد خان صاحب کو 2 اینٹیں دے دیتے ہیں، گھر میں جائیں اینٹ سے اینٹ بجاتے ہیں، اس میں کیا پریشانی ہے. یہ تو وکلاء نے ایک واضح طور پہ اپنے ضمیر کا اظہار کرتے ہوئے ہمیں کامیابی سے اور اکثریت سے ہمیں کامیاب کیا ہے. تو میں اپنے وکلاء کے جو ویلفیئر کا ایجنڈا ہے اس کو لے کر آگے چلوں گا. اور یہ بھی ان کو بتا دوں کہ عدلیہ کی آزادی پہ ہم کمپرومائز نہیں کریں گے، لیکن وہاں جو ہے پارلیمنٹ کی بالادستی اپنی جگہ موجود رہے گی، آئین کی بالادستی اپنی جگہ موجود رہے گی. ہر ادارے کی اپنی حدود کے اندر رہ کر جو کام کرنے کا جو آئین میں ایک طریقہ کار ہے ہم اس کی حمایت کریں گے. عابد صاحب میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کسی پارٹی کا کوئی ایجنڈا لے کے نہیں چل رہی. جی عابد صاحب اگر میں آپ سے پوچھ پاؤں، آپ کے گروپ کا یہ کیوں اصرار ہے کہ جو آپ کہتے ہیں وہ مکمل طور پر جائز ہے اور جو انتخابات آپ ہار بھی گئے ہیں اس کے باوجود جو آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے وہ جیت گیا ہے، اس کی کیا بنیاد ہے؟ دیکھیں ہمارا جو ایجنڈا یہ ہار جیت کا ایشو نہیں تھا. اب دیکھیں ہار کے لیے تو پوری قوم جس طرح سے ایک ترمیم پاس کرائی گئی آج اس میں اتنی غلطیاں ہیں کہ وہ 27ویں ترمیم کی باتیں ہو رہی ہیں. اگر اس پہ ڈیبیٹ ہو جاتی، اس پہ سارے آرگیومنٹس ہو جاتے پارلیمان کے اندر، جیسے جو ایک جمہوری سسٹم میں ہوتا ہے کہ کوئی بھی لا آتا ہے اس سے بننے سے پہلے وہ پڑھا جاتا ہے، اس پہ ڈیبیٹ ہوتی ہے. آپ نے دیکھا ستمبر میں کس طرح سے وہ ترمیم پاس کرانے کی کوشش کی 57 شکوں کے ساتھ، وہ فیل ہوئی. پھر یہ ترمیم آئی اب 22 اس کے ساتھ. آپ دیکھیے یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کا بنانا، پھر اس کا کنٹرول کرنا، اس کا ایک جج بنانا، یہ سارا کنٹرول انہوں نے لے لیا. جو بات اگر یہ اب صدر صاحب بات کر رہے ہیں، نو منتخب صدر صاحب بات کر رہے ہیں آزاد جمہوریت، تو پوچھیں ان سے کہ یہ اس طرح سے اگر ایگزیکٹو کے ہاتھ میں اپوائنٹمنٹ ایون انٹرنل پروسیڈنگ اور کورٹ کا کمپوزیشن کیا ہوگا، وہ ایگزیکٹو یا پارلیمان کے ہاتھ میں، تو پھر یہ کیسے بات کر رہے ہیں سیپریشن آف پاور. لیکن عابد صاحب آپ کا یہ پوائنٹ آف ویو جو ہے اس کو الیکشن میں پذیرائی نہیں ملی اینڈ یو لاسٹ دی الیکشن. نہیں
سوری یہ میں آئی ڈونٹ ایگری ود دیٹ کہ پذیرائی صرف الیکشن کے اس پہ نہیں ہے. الیکشن پورے اس کے صرف سپریم کورٹ کے وکلا نہیں ہے پاکستان کے وکلا, باقی سارے وکلا ہیں. یہ صرف یہ کہہ دینا کہ سپریم کورٹ کے 4000 وکلا پورے پاکستان میں پذیرائی نہیں ملی. ہماری اکثریت وکلا کی اس بات پہ آپ دیکھیں گے کھڑی ہے کہ یہ جو ترمیم ہوئی ہے آئین اور قانون کے خلاف ہے. معاملہ سب جوڈس ہے, کورٹ میں پٹیشنز فائل کر دی گئی ہے ہماری. اب دیکھیں جو وہاں بات ہوگی کہ آئندہ ہم لوگ صحیح کہہ رہے ہیں یا غلط کہہ رہے ہیں. اگر غلط کہہ رہے ہیں تو پٹیشن ڈسمس ہو جائے گی. عابد صاحب, میاں صاحب, آپ دونوں کا بہت شکریہ.